अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जाबिर इब्न अब्दुल्ला यक़ूलु समूतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैनर रजुले व बैनस शिरके वल कुफ्रे तर्कुस सलात। ये सही बुखारी का हदीस है। ये हदीस में कहा गया है, यह जाबिर बिन अब्दुल्ला का रिवायत है, मोमिन और काफिर में फ़र्क क्या है? तो आपने फरमाया बैनर रजुले व बैनस शिरके वल कुफ्रे तर्कुस सलात। काफिर और मोमिन में सिर्फ फ़र्क इतना है कि काफिर नमाज नहीं पढ़ेंगे और मोमिन नमाज पढ़ती है। तो इस हदीस से ये पता चला कि चाहे वो मुस्लिम का बेटा हो, चाहे वो पैदाशी मुस्लिम हो, अगर अब्दुल जब्बार का भी बेटा हो, अगर वो नमाज नहीं पढ़ता होगा तो वो काफिर होगा। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हदीस कह रहा है। और कई जगह में कुरान में भी यही अल्लाह ताला ने भी कहा है कि तुम देखो नमाज मत छोड़ देना और कहीं काफिर मुशरिकों में मत हो जाना। ये अल्लाह ताला खुद कुरान में कहता है। और हदीस में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज का छोड़ देना कुफ्र है, और नमाज छोड़ने के बाद वो शिर्क भी करता है। आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर वो अल्लाह ताला खुद कहता है कि तुम नमाज पढ़ो, अगर वो इंसान नमाज नहीं पढ़ता है तो किसका सुनता है? अल्लाह ने कहा कि तुम नमाज पढ़ो, अगर आप नमाज नहीं पढ़ते हैं तो आप किसकी सुनते हैं? यानी आप खुद की सुनते हैं। तो जब आप खुद की सुनते हैं तो खुद की पूजा करते हैं, तो वो भी एक बहुत बड़ा शिर्क है। आप लोग नमाज को छोड़ते हैं, हम लोग नमाज को छोड़ते हैं, तो हम लोग भी किसी काफिर से कम नहीं है। ये मेरी और आपकी बात नहीं हो रही है, जो नमाज छोड़ती हैं उसकी बात हो रही है कि जो भी इंसान नमाज को छोड़ता है वो कुफ्र करता है। इस हदीस से पता चलता है। और चलिए ज़्यादा से ज़्यादा हदीस और कुरान से एडवोकेट सैयद साहब बयान करेंगे। चलिए हम लोग अभी वो सुनते हैं, फिर हम मिलेंगे। तो चलिए वो सुनते हैं। तो नमाज छोड़ने वाला वो जो है, नमाज के ताल्लुक से जो बातें आती है, जो इंसान नमाज छोड़े उसके ताल्लुक से आता है कि नमाज छोड़ने वाला इंसान जो है वो काफिर होता है, याद रखिए, वो मुनाफिक होता है, वो फासिक होता है। और इसके ताल्लुक से इतनी सारी बातें, इतनी सारी हदीसें आती है, मैं आपके सामने कुछ ही रख पाऊंगा। बहरहाल सबसे पहले मैं रखता हूं आपके सामने नमाज को तर्क करने वाला, नमाज को छोड़ने वाला, उसका सबसे पहला नुकसान ये है कि वो मुशरिक हो जाता है, वो शिर्क करता है। तारिक नमाज, नमाज को छोड़ने वाला इंसान मुशरिक होता है। आइए दलील, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया और कहा, पहले कुरान की आयत देखते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, सूरह रूम सूरह नंबर 30 आयत में 31 में फरमाता है, मुनीबीना इलैहि वत्तक़ू वअक़ीमुस्सलाता वला तकूनू मिनल मुशरिकीन। मुनीबीना इलैहि, मुत्तक़ीन और मोमिनों की सिफत है, गुनाह करते हैं तो अपने रब की तरफ पलट जाते हैं, इनाबत करते हैं, लौट जाते हैं। फिर फरमाया वत्तक़ू, और उसका डर इख्तियार करते हैं, वअक़ीमुस्सलाह, और नमाज कायम करते हैं, वला तकूनू मिनल मुशरिकीन, ए नबी नमाज कायम करना और मुशरिकों में से ना हो जाना। वो नमाज को छोड़ने वाला मुशरिक होता है। और कितना आसान है हमारे नमाज छोड़ना, अल्लाह रहम करे। नमाज को छोड़ने वाला मुशरिक होता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, मुस्नद अहमद की रिवायत है, तरकुस सलात शिर्क, नमाज को छोड़ना शिर्क है। लफ्ज के साथ है, बिल्कुल जुमला है। नमाज को छोड़ना शिर्क है, इसलिए कि जिस रब ने पैदा किया, अगर तुम उसकी इबादत नहीं करते, इसका मतलब किसी ना किसी और चीज की इबादत तुम्हारे दिल में रच बस गई है। नमाज को छोड़ना शिर्क है। आगे जो है आप के ताल्लुक से आता है कि नमाज के ताल्लुक से आप फरमाते हैं नमाज को छोड़ना कुफ्र है। कुफ्र समझते हैं, काफिर है। आइए सुनिए अल्फाज जो है, ये हदीस जो है सही तरगीब व तहजीब की रिवायत है। सौबान रज़ी अल्लाह फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया और कहा, बंदे और कुफ्र और ईमान के बीच में फ़र्क जो है नमाज है, इसलिए कि आपने फरमाया इसे तर्क करने वाला बंदा मुशरिक करार पाता है। बंदा, इंसान
ایمان کفر کے بیچ میں فرق نماز ہے، اس لیے کہ نماز چھوڑنے والا فرماتے ہیں مشرک ہو جاتا ہے، اور شرک کرنے سے وہ کفر بھی کر لیتا ہے، تو شرک کرنے والا کافر ہو جاتا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ تو آپ فرما رہے ہیں بندے اور کفر اور ایمان کے بیچ میں فرق نماز ہے، اسے ترک کرنے سے بندہ مشرک قرار پاتا ہے. کسی کو کافر بولے تو اندازہ لگائیے آپ، کسی غیر مسلم کو آپ بولیے یہ کافر، تو وہ تلمل ہو جاتا، حالانکہ اس کو سمجھتا نہیں کچھ لیکن تلمل ہو جاتا، کیونکہ میڈیا نے بتایا نا اتنا کافر بولے تو یہ کافر بولے تو یہ. اللہ کے رسول فرما رہے نماز کو چھوڑنے والا کافر ہو جاتا ہے، اور وہ مشرک بھی ہوتا ہے اس لیے کفر کرتا ہے. اب ہر کسی کی اپنی چوائس ہے، وہ جو اختیار کرنا چاہتا ہے کرے. ایک طرف ایمان ہے اس کے کچھ تقاضے ہیں، ایک طرف کفر ہے اس کے کوئی تقاضے نہیں، جو چاہے کرو دنیا میں، کفر خود ہو جاتا ہے. ایمان کے تقاضے اس کے لیے کچھ کرنا پڑتا ہے، کچھ ڈیڈیکیشن دینا پڑتا ہے. اسی طرح جو آپ نے فرماتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے ان بین رجل و بین الشرک والکفر ترک الصلاۃ. انسان اور شرک اور کفر کے بیچ کا فرق نماز ہے. شرک اور کفر بیچ کا فرق نماز ہے. ایک انسان ہے اگر وہ شرک اور کفر پہ نہیں ہے تو فرق وہ چیز بتاتی ہے کہ وہ نمازی ہے. اب ہم اپنے آپ کو کس میں ڈالیں؟ ہم خود سوچ سکتے ہیں ہم کتنی نمازیں پڑھ رہے ہیں اور کتنی چھوڑ رہے ہیں. اس سے آگے بڑھیے، اس سے آگے بڑھیے، اس سے بھی گھٹیا ایک درجہ ہے، اس درجے میں بھی انسان مشرک ایک درجہ ہے، کفر سے بھی نیچے ایک درجہ ہے. معلوم آپ وہ کیا ہے؟ نفاق. اس لیے کہ نفاق منافقت کفر کا ایک اعلیٰ قسم ہے، اس لیے اس کی سزا سب سے نچلی ہے. تو ایک نماز جو انسان نماز چھوڑتا ہے وہ منافق بھی ہو جاتا ہے. اس لیے کہ اللہ رب العزت قرآن فرماتا ہے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت 142 میں وَإِذَا أَقَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ. جب منافق نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو بڑی سستی سے کھڑا ہوتا ہے. يُرَاءُونَ النَّاسَ، اور جو کچھ پڑھتا ہے، جو کچھ کرتا ہے وہ لوگوں کو دکھانے کرتا ہے. وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، اور نہیں کرتا اللہ کا ذکر مگر بہت تھوڑا. کیا فرمایا؟ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَىٰ. منافق کی صفت کیا ہے؟ نماز کو کھڑا ہوتا ہے تو سستی سے، اور اس لیے کھڑا ہوتا ہے کہ لوگوں کو دکھائے، اور اللہ کا ذکر نہیں کرتا مگر بہت تھوڑا. تو منافق. اسی طرح متفق علیہ روایت ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث، آپ نے فرمایا منافق پر فجر کی اور عشاء کی نماز بڑی بھاری جاتی ہے. یہ میرے بارے میں اور آپ کے بارے میں بات نہیں ہو رہی. منافق پر فجر اور عشاء کی نماز بھاری جاتی ہے. اللہ ہم پر رحم کرے، واقعی میں ہم پر فجر اور عشاء کی نماز مشکل ہو گئی ہے. منافق پر آپ نے کہا، صحیح مسلم کی روایت ہم نے فرمایا منافق جو ہے بیٹھا رہتا ہے، اور جب سورج ڈوبنے لگتا ہے اور پیلا ہو جاتا ہے تب بھاگتے ہوئے جاتا ہے اور کوے کی ٹھونگے سے سرزمین پہ مارتا ہے اور عصر کی نماز ادا کر لیتا ہے. وہ اتنی سستی کہ سورج ڈوب رہا ہے، لال جب ہو جاتا ہے تو بھاگتا ہے اٹھتے ہوئے، جاتا ہے اور 4 رکعت تاکہ مسلمانوں کو بتائے میں مسلمان ہوں، بھائی کافر نہیں ہوا، اور ٹھونگ مارتا ہے 4، مطلب 4 سجدے، مطلب اس نے نمازیں پڑھی اور اس کے بعد ختم کر دیتا ہے. تو منافق ہو جاتا ہے وہ شخص جو ہے جو کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں منافقوں کی بھی ہمت اور مجال نہیں تھی کہ وہ نماز چھوڑے، اس لیے کہ انہیں پتا تھا نماز چھوڑنے سے ہمارا کفر ظاہر ہو جائے گا. اللہ رحم کرے ہم پر. ہم لوگ اپنے آپ کو ماں پیٹ سے مسلمان کہہ کر دھڑلے سے نمازیں چھوڑے، دھڑلے سے نمازیں چھوڑے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے کافر کی بھی ہمت نہیں تھی کہ وہ کوئی نماز کو چھوڑے، اس لیے کہ وہ جانتا تھا نماز کو چھوڑنے سے میرا کفر ظاہر ہو جائے گا. ہم اپنے آپ کو ماں پیٹ سے مسلمان بولتے ہیں اور اس کے بعد دھڑلے سے نمازیں ایک کے بعد ایک چھوٹ رہی ہیں. رمضان کا ایک چاند ہوتا ہے جو عجیب تبدیلی لاتا ہے، اور رمضان کا ایک اور چاند ہوتا ہے جو عجیب تبدیلی لاتا ہے. پہلا چاند وہ ہوتا ہے جو رمضان شروع کرتا ہے، ایسی تبدیلی لاتا ہے کہ مسجدیں جو مسلیوں کے لیے ترستی تھی وہ مسجدیں جو پریشان ہو جاتی ہیں مسلیوں کے بوجھ اور وزن سے. جگہ نہیں ہے، راستہ نہیں ہے، ہاؤس نہیں پور رہے، پانی نہیں پور رہا، چٹائی نہیں پور رہے، راستے نہیں پور رہے، بلڈنگز نہیں پور رہی. اور پھر ایک چاند اور آتا ہے، عجیب چاند ہوتا ہے، وہ بھی آئیں گا، وہ بھی کل یا پرسوں. پھر وہ چاند ایسا کرتا ہے مسجد پھر ویران ہو جاتی ہے کہ کہاں چلے گئے وہ لوگ جو مجھ میں آتے تھے ایک چاند دیکھنے کے بعد. پھر ایک چاند دیکھ کر غائب ہو گئے. پھر اگلے سال انہیں لوگ ملتے ہوئی. اگلے سال کب میں ہم کو یاد آتا ہم مسلمان ہیں، اگلے سال 27 رجب شب معراج. پھر تھوڑا سا یاد آتا اور ارے اپنے مسلمان ہیں 15 شعبان، اس کو بھی ایک رات مناتے شب برات.